بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو فیملی وزٹ ویزا میں ملنے والی مہلت کے بارے میں بتائیں گے کہ جب آپ کا فیملی وزٹ ویزا ختم ہونے کے قریب ہو کیا اس میں دو تین دن کی رعایت مل سکتی ہے، دو تین دن کی مہلت مل سکتی ہے. اس بارے میں کسی نے جوازات سے جب سوال کیا تو جوازات نے کیا جواب دیا، وہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں. چلیے شروع کرتے ہیں. سعودی عرب کے محکمہ پاسپورٹ کے مطابق فیملی وزٹ ویزے کی مدت ختم ہونے پر کوئی مہلت نہیں دی جا سکتی. جب آپ کا فیملی وزٹ ویزا تین مہینے کا ہو گیا ہو یا تین مہینے بعد آپ نے ایکسٹینڈ کیا ہو، چھ مہینے ہو گئے ہیں، تو آپ کو کوئی مہلت نہیں ہے. اس تین مہینے سے پہلے پہلے یا چھ مہینے سے پہلے پہلے آپ کو اپنے ملک کو جانا ہوگا. جس روز وزٹ ویزا کی میعاد ختم ہو رہی ہوگی وہ ملک میں قیام کا آخری دن ہوگا، یعنی کہ جب آپ کا ویزا ختم ہو رہا آخری تاریخ وہ آپ کے قیام کا آخری دن ہوا. اس میں کوئی رعایت نہیں ہے، ایک دو دن کی کوئی رعایت نہیں. اس روز فیملی وزٹ پر آنے والے کو سفر کرنا ہوگا. اس کے بعد قیام غیر قانونی شمار ہوگا. اس کے بعد اگر آپ سعودی عرب میں رہیں گے تو آپ کا قیام یہ غیر قانونی ہوگا. جب کسی نے سوال کیا محکمہ پاسپورٹ سے تو محکمہ پاسپورٹ نے اس کو کیا سوال کیا کہ کیا فیملی وزٹ ویزے کی مدت ختم ہونے پر ویزے پر آنے والے کو تین دن کی مہلت دی جا سکتی ہے کہ نہیں. تو محکمہ پاسپورٹ نے جواب میں کہا کہ فیملی وزٹ ویزا پر آنے والے کو ویزے کی مدت کے آخری دن تک سفر کرنا ہوگا. میعاد ختم ہونے کے بعد کوئی مہلت نہیں دی جا سکتی. جب اس کا آخری دن ہوگا یعنی کہ 89 ڈیز جب ہو جائیں تو آپ نے اپنی فیملی کا ایگزٹ لگا دینا ہے، اس کو واپس ملک بھیج دینا ہے 90 دن سے پہلے پہلے. یعنی کہ اگر 10 تاریخ کو آپ کا ویزا ختم ہو رہا ہے تو آپ نے 9 تاریخ کو رات 12 بجے سے پہلے پہلے اس کو سفر کرا دینا ہے، اپنے ملک کو بھیج دینا ہے. یا 20 تاریخ کو، جس تاریخ کو بھی آپ کا ختم ہو رہا ہے، اس دن سے ایک دن پہلے رات 12 بجے سے پہلے پہلے آپ نے اس کو بھیج دیتا ہے. سعودی عرب میں مقیم لاکھوں تارکین وطن اپنے عزیز و اقارب خصوصاً اہلیہ اور بچوں کو وزٹ ویزے پر بلاتے ہیں. بعض اوقات سیٹ نہیں مل پاتی یا اکثر صحت کی خرابی یا گھریلو مسائل کی وجہ سے جانے میں تاخیر ہو جاتی ہے، اور بعض کچھ لوگ یہ سوچ کر ویزے کی میعاد ختم ہونے کے تین دن کے اندر انہیں سیٹ مل رہی ہوتی ہے تو سیٹ بک کروا لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ایسا کرنے کی صورت میں کوئی بات پر نہیں ہوگی. تو اس پر جواب محکمہ جوازات نے اس بات کی تردید کی ہے، اس بات کو رد کیا ہے کہ میعاد میں کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہے. جب آپ کا ویزا ختم ہو گیا تو ختم ہو گیا، ایک دو دن تین دن کی کوئی اس میں رعایت نہیں ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ جن دوستوں کے ساتھ، جن فیملی کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آیا ہو کہ وہ اپنے ملک کو 90 دن کے اندر یا جب ویزا ختم ہو گیا نہ اپنے ملک کو جا سکیں، تو وہ ان کو بعد میں کیا کیا مشکلات پیش ہوئیں، کیا کیسے وہ اپنے ملکوں گئے، کیا جرمانہ ہوا، تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا تاکہ نیکسٹ دیکھنے والوں کو، پڑھنے والوں کو پتہ چل سکے وہ اس دشواری سے بچ سکیں اور اپنے عزیز و اقارب کو وقت پر اپنے ملک بھیج سکیں. تو دوستو امید ہے آج کی چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.